السلام علیکم شیخ صاحب وائف جی میرے دو سوال ہیں جی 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 پہلا تو یہ ہے کہ آپ نے اپنے درس میں کہا کہ ابلیس جن ہو گیا جی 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 تو کیا ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ ابلیس جن ہے فرشتہ نہیں اچھا اب دیکھیں یہ تو میں نے آیت ڈسکس تھوڑی سی کی تھی لیکن اور اس کو میں وضاعت کر دوں یہ میں چھوٹا سا فیس پڑھ رہا ہوں آیت کا ایک وہ قرآن میں اس آیت اس بکلر میں بھی تھا اس کو ریپیٹ کر رہا ہوں سورہ البقرہ 2 34 آگر آپ پیج کھولنا چاہتے ہیں تو کھول لیں اس میں ایک چیز بتاتا ہوں آپ کو ان کا سوال یہ ہے کہ ابلیس جو تا, پ, تھا تو فرشتہ کیوں فرشت وجہ کہا تھا لیکن اس نے کہا میں جن, جن اللہ کہہ رہا ہے وہ جنوں میں سو گیا تو وہ جن کہہ سکتے ہیں اس کو جن وہ سوال ہے بیسیکلی دیکھیں عربی دیکھیں عربی دیکھیے گا آپ پلیز عربی میں دیکھیں سورہ بقرہ ٹو کی تھرٹی فور پہلے پڑھ رہا ہوں ابا وسطبرا و کان الکافرین اچھا اللہ ابلیس تک آپ نیچے دیکھیں دوسری یاد دیکھیں آپ اللہ ابلیس تک دوبارہ پڑھو اسی آیت کے نیچے یہ پڑھنا سورہ کیف ایٹین کی ففٹی میں وَإِتْقُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ جِدُو لِآدَمَا فَشَجُدُو اللہ ابلیس دونوں آیتیں دیکھیں آپ نے کوئی فرق ہے لیکن ایک سورہ بقرہ کی ہے تھرٹی فور اور دوسری ہے سورہ کیف ایٹین کی ففٹی اب نیچے ابا استقبرا لکھا ہوا ہے بقرہ ٹو میں کہ اسے بڑھائی چاہی ایک ایک اس کی ایگزامپل پرسنالٹی ٹریٹ یہ کہ اس نے بڑھائی چاہی اور وہ کافروں میں سو گیا دوسری طرف کیا لکھا ہے کانا من الجنی وہ جنوں میں سو گیا ففسقا ان عبدی ربی اس نے آرڈر جو اللہ کا تھا امر جو تھا اس کے رب کے بارے میں اس نے ازادی لے لی یعنی اس کو ازادی لے لی میں عمل نہیں کرتا تو یہاں پر دیکھیں کانا من الجنی اور وہ من کافین سیم چیز ہے صرف واو نہیں ہے اس میں یہاں کہ وہ جنوں میں سو گیا اور کافروں میں سو گیا تو ترجمہ کرنے والوں نے کیا کیا کہ کہہ دی یعنی جب وہ اللہ کا آرڈر توڑے گا تو کافر ہوگا نا یہ کہ پہلے سے کافر ہو جائے گا سمجھے اس نے وہاں امر اپنے رب کا امر توڑا آرڈر جو کہا تھا اس کو کرنے کو سجدہ کر اس کو توڑا تو کافروں میں سوگا ہے نا جنوں میں سوگا تو لوگوں نے ایک جگہ لکھا ترجمہ جن ہو گیا وہ جن تھا تھا کر دیا پاس ٹینس میں اور جب کافر وہاں کافر ہو گیا وہاں کافر لکھتے تو یہ میں پہ پہلے آپ کو یہ کلیئر کرتا چلوں کہ ترجمہ میں عربی میں تقریباً سیم بات لکھ کے صرف فرق یہ کہ ایک جگہ کافر لکھا ہوا ہے ایک جگہ جن لکھا ہوا ہے تو ہم دونوں جگہ کہیں گے وہ کافروں میں سو گیا اور جنوں میں سو گیا ٹھیک ہے اب کیا ہوا ایک اور میں آپ کو بتا رہا ہوں سورہ سات تھرٹی ایٹ سیونٹی فائی اور سیونٹی سکس

اس سے تو نے مجھے آخ سے تخلیق کیا اور تو نے اس کو مٹی سے تخلیق کیا اب یہاں پر اللہ تعالیٰ نے ابلیس سے پوچھا کس چیز نے روکا کہ یہ کہ سجدہ کرتا ہے جس کو میں نے اپنے دونوں ہاتھوں سے بنایا یعنی کہ اللہ نے بنایا آد... بشر آدم کو تم نے اس کو کیوں نہیں سجدہ کیا تو وہ اپنا جواب اللہ نے سوال کیا تکبر دکھا رہا ہے بڑا سمجھتا ہے اور تو آلہ ہے اپنے آپ کو سٹیٹس میں اعلیٰ سمجھتا ہے یہ اللہ نے کہا تو اب یہ دیکھیے وہ کیا کہتا ہے خیرمین کہا میں بہتر ہوں اس سے کیوں بہتر ہوں خلط نہیں مجھے تخلیق کیا ہے آگ سے اور اس کو تخلیق کیا ہے ویری گڈ بڑی خوشی ہوتی ہے جب بچہ بولتا بٹی سے تخلیق کیا ہے تو فرشتے کس چیز سے تخلیق ہوئے آگ سے کسی کو یقین نہیں آیا یہاں پر بیٹا کیا فرشتے تخلیق ہوئے کیسے بتا دیسے بتائیں میں نے کہا کوئی سوال کرے اس سے پوچھ لے کیا اسے کائز بچے نے بتائیں فرشتہ تھا نا تو سب فرشتہ سجدہ کیا تو وہ فرشتے آگ سے بنے ہوئے ہم کیا سمجھنے رہے اسے نور سے بنے ہوئے یہی ہے نا اچھا اب عربی میں نور اور نار کا جو مادہ ہی ہے روٹ کہتے ہیں عربی لینگویج میں لیکن نار اور نور میں فرق ہے نور روشنی ہے آگ آگ ہے آگ کو آپ سب سمجھتے ہیں تو بیٹا جیسے کہہ رہا ہے یہ سمجھ لے فرشتے نار کے بنے ہوئے اللہ کے سامنے اور تین اللہ کہتا ہم نے انسان کو مٹی سے تین سے بنایا تو ہم کہہ سکتے ہیں فرشتے آگ کے بنے ہوئے آگ سے بنے ہوئے اس کی statement کی بات کر رہا ہوں میں لیکن میں آپ کو یہ بتانا چاہوں گا قرآن مجید میں آگ جو لفظ ہے نا آگ اس کی سیمیلیز ہیں سبلیز کا مطلب یہ اردو میں کہیں گے اس کو کہ اس کے جی بہت مشکل بول دی آپ نے الفاظ میں تو ویسے کمزور ہوں نہیں اس کے معنی جو ہے نا بالکل اپوزٹ ہے ایک دوسرے کے خلاف ہے تضادی کس سے بولا آپ نے بالکل تضاد ہے ان میں معنوں کے اندر مطلب دونوں معنوں میں استعمال ہوا اللہ تعالیٰ تو ہم کو دیکھنا پڑتا ہے کہ یہاں کون سے میں استعمال کیا اللہ تعالیٰ سمجھ رہے ہیں آپ بات کو وہ میں آپ کو بتاتا ہوں سورہ نمل 27 سیون اور ایٹ لکھ لیں اپنے پاس زیادہ تو آگ کے معلوم ہے آگ کیا کرتی ہے جلاتی ہے اور اللہ ہم کو آگ میں ڈالے گا یہ ہم کو پتا ہے آگ کیا کر رہی ہے ہم سب کو دو میں آگ میں جلائے گا تو یہ تو معلوم ہے سب کو معلوم ہے نہیں ہے لیکن جو میں آپ کو دکھا رہا ہوں یہ معلوم ہوگا آپ کو ایٹ یہ موسیٰ السلام کا واقعہ ہے اور موسیٰ السلام اپنے اہل و اہل کے ساتھ جا رہے تھے اور ان کے ساتھ ان کے کچھ قوم بھی جا رہی تھی تو وہ کیا کہتے ہیں وہ کہتے ہیں اِذْ قَالَ مُوسَى لِأَهْلِ اِنِّي آنَسْتُ نَوْرَ سَآتِيكُم مِّنْهَا بِخَبَرٍ اَوْ آتِيكُم بِشِحَابٍ قَبَص لَعَلَّكُمْ تَسْطَلُونَ جب موسیٰ نے کہا اپنے اہل سے بے شک میں واقف ہوں آگ سے اس آگ سے میں واقف ہوں قریب میں خبر تمہارے پاس سے لے کے آتا ہوں اس کے ساتھ یا تمہارے پاس جلتا ہوا شولہ کے ساتھ آتا ہوں شاید کہ تم گرمائی لے لو <تصفح> صحیح ہے <تصفح> یعنی اب یہ بات ہوئی کہ موسیٰ صاحب اپنی اہل کے ساتھ جا رہے تھے اور انہوں نے ایک آگ دیکھی اور انہوں نے کہا اپنے اہل سے کہ میں اس آگ کے پاس جاتا ہوں وہاں سے کچھ خبر لے کے آتا ہوں یا کوئی ایسا جلتا ہوا لیتا ہو جس سے ہم تمہیں تھنڈ ہوگی گرمائی لے لینا آگ سے تو گرمائی لیتے ہیں لوگ اب دیکھیں جب وہ آگ کے پاس پہنچے موسیٰ صاحب کیا ہوا فَلَمَّا جَاهَنُودِيَا عَنْبُورِكَ مَنْ فِي النَّارِ وَمَنْ حَوْلَهَا وَسُبْحَانَ اللَّهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ پر جب وہ اس آگ کے پاس آیا اس کو پکارا گیا جو کوئی اس آگ میں ہے اور اس کے ماحول میں ہے وہ برکت میں اللہ کی تصبیح جو جہانوں کا رب ہے سنا آپ نے یعنی جب وہ آگ کے پاس پہنچے آگ کے اندر اور آگ کے ماحول میں جو کوئی بھی اللہ کہہ رہا ہے وہ برکت میں یہ کون سی آگ ہے دوبارہ دیکھ لیں یہاں آپ؟ پر میں اپنی طرف سے کوئی گھڑ نہیں رہا ہوں فَلَمَّا جانود بورا کا بورا کہتے ہیں بارک نے مبارک بارک بوری کا برکت میں من فن نار جو کوئی آگ میں ومن حولہ اس کے مول میں تو یہاں پر آگ جو ہوئے دوسرے اپوزٹ مینی میں اللہ نے بیان کی ہے ہم وہ یہ والی آگ نہیں ہے تو فرشتہ جب وہ کہہ رہا ہے ابلیس کے وہ سمجھے میں اس آگ کا بنا ہوں یہ وہ عام آگ نہیں کہہ رہا آپ بات سمجھے فرشتہ ہے نا وہ تو فرشتہ نے کہا میں میں تو اس سے بہتر ہوں یعنی وہ ساکھ جس میں اللہ کہہ رہا ہے کہ جس میں موسیٰ سلام تم اور تمہارے ساتھ جو ماحول میں جو لوگ ہیں آگ میں وہ برکت میں وہ سب سبحان اللہ رب العالمین اور پاک ہے اللہ جو جہانوں کا رب ہے تو جب اس نے کہا کہ میں آگ کا بناؤں تو وہ ریفر کر رہا ہے اس آگ کو جس آگ کو یہ جانتا ہے وہ تبھی وہ اپنے آپ کو سپیلے سمجھے مٹی سے بات سمجھ میں آ رہی ہے آپ کو میں کیا کہنا چاہ رہا ہوں دوبارہ ریپیٹ کروں یہ کون سی آگ ہو گئی آگ تو کہیں گے اسے یہ اللہ آگ کے آگ کہیں گے ہم لیکن یہ وہ والی آگ ہے جو برکت دے رہی ہے برکت والی آگ پر جو وہ اس آگ کے پاس آیا اس, اسے پکارا گیا جو کوئی اس آگ میں ہے اس کے مول میں ہے, وہ برکت میں پھر دوبارہ دیکھ لیں نُودِيَا جا بُورِكَ بوریکا بوری فِي النَّار جو کوئی اس آگ میں ہے وَمَنْ حَوْلَهَا اس کے ماحول میں جو آگے جو لوگ ہیں اس کے آگ کے اندر سبحان اللہ رب سبحان اللہ رب العالمین اور تذبیح جو جہانوں کا رب ہے تو یہ سمجھ لیے کہ یہ آگ ایک مثال میں نے آپ کو قرآن سے دی کہ ایک آگ یہ ہے تو اس کے معنی وہ جو فرشتہ تھا جس سے ابلیس نے کہا کہ میں آگ کا بنا ہوں وہ رفر کر رہا ہے وہ جانتا ہے اس آگ کے جو فرشتے اس کے بنے ہوئے فرشتے جس آگ کے بنے اس آگ کی بات کر رہا ہے وہ اچھا دوبارہ آگ کے ایک اور ایک اور آگ کا مثال ایک اور ہے سورہ انبیاء 21 ون 69 یہ لکھ لیں ابراہیم علیہ السلام کا واقعہ ہے جب ابراہیم علیہ السلام نے بت توڑ دیئے سنا ہو آپ نے تو لوگوں نے کہا اس کو آگ میں ڈال دو وہ یہاں ہیں تو انہوں نے کہا قَالُوا حَرِّقُوهُ وَانْصُرُوا عَالِيَتَكُمْ اِن كُنْتُمْ فَاعِلِينَ قُلْنَا يَا نَارُكُونِ بَرْدًا وَسَلَامًا عَلَىٰ عِبْرَاهِيم انہوں نے کہا ابراہیم کو جلا دو اپنے علاؤں کی مدد کرو اگر تم کرنے والو ہم نے کہا اے آگ ٹھنڈی ہو جا اور سلام سلامتی ہو اوپر ابراہیم کے تو پتہ چلا کہ یہ وہ آگ اگر دوسری والی آگ تھی اس کو دوسری آگ بنا دی اللہ نے ابراہیم علیہ السلام کے لیے اس دنیا میں وہاں تو وہاں وہ ایک ہی آگ ہے ادھر والی آگ یہاں کی ہو رہی ہے بات یہاں پر بتا رہا ہوں میں ابھی دیکھی ایک اور ہے بھی پوری نہیں ہوئی ہے ابھی دیکھ ایک اور آیت آگئی البقرہ 2174

اور قیامت کے دن اللہ ان سے کلام نہیں کرے گا اور نہیں تسکیہ کرے گا جواز دے گا ان کے لیے دردناک عذاب ہے یہاں اللہ تعالیٰ بتا رہا ہے کہ جو لوگ اللہ کی آیت کی وضاحت ہونے کے بعد اس کو کور کر لیں چھپا لیتے ہیں تو ان کو کیا ہو رہا ہے ان کو اللہ تعالیٰ اللہ کہہ رہا ہے کہ اور تھوڑی کے بعد بیچ دیتے ہیں اللہ کہہ رہا ہے وہ اپنے بطن میں اپنے بطن میں اپنے اندر آگ کھاتے ہیں یہ کون سی آگ ہے کھا رہے ہیں آگ یعنی اللہ کی آیت کی وضاعت جب یہ بتا ہے دنیا میں بتا رہا ہوں میں بھی دنیا میں آیت کی وضاعت ہونے کے بعد اگر آپ اس پہ عمل نہیں رہے وضاعت نہیں کرے تو آپ اپنے پیٹ میں آگ کھا رہے ہیں یہ بھی لکھا ہوا ہے آگ کھا رہے ہیں یا کلونا فی بتون نار وہ کھاتے ہیں اپنے بطنوں کے اندر سوائے آگ کے آگ ہی کھا رہے ہیں اس کے علاوہ آگ کھا جا رہے ہیں یہ بھی ایک آگ ہے تو میں آپ کو پھر واپس اس بات پہ آ جاؤں کہ قرآن مجید میں ایک آگ پہ ٹاپک دیا جائے اور سمجھا جائے کہ آپ کس کس طرح اللہ نے بیان کیے تو یہاں جب اس نے کہا تھا ابلیس نے کہ میں جن ہوں جن لوگ کیا اگر اس کو جن سمجھ لیں تو میں نے اس کو صفت جیسے اگر فرض کے ایک انسان کو اللہ بتا رہا ہے ہم نے انسان کو مٹی سے پیدا کیا میں اپنی زبان میں بتا رہا ہوں ہم نے انسان کو پانی سے پیدا کیا ہم نے انسان کو نطفے سے پیدا کیا ہم نے انسان کو تراب سے پیدا کیا تین سے پیدا کیا سر سالم ہمیں مصنون اس کے معنی الگ الگ لوگوں نے کیے ہوئے ہم نے اس طرح پیدا پھر ہم نے ہم نے پانی سے پیدا کیا تو اتنی ساری چیز اللہ بتاتا ہے انسان کو پیدا کیا ہے نا تو اللہ کہہ رہا ہے جن جو ہیں جن اب میں جن کی بات کر رہا ہوں جن کو اللہ نے کس چیز سے پیدا کیا وہ سنا باپ سورہ ففٹی فائیو کی ففٹین وہ خلق سورہ الہجر ففٹین کی 27 سیون ول جانا خلق نہ ہوں من قبل من دو جگہ قرآن مجید صرف یہی دو جگہ ہیں جہاں قرآن میں جنوں کی تخلیق بیان کی گئی ہے ان کی تخلیق بیان کی گئی ہے وہ یہ ہے کہ اس نے جنوں کو تخلیق کیا مونگے کی آگ موگے اب موگے کیا میں بادشاہ بتاتا ہوں موگے مطلب کورولس وہ کیا وہ بھی ایکسپلین کرتا ہوں بہر اللہ کہہ رہا ہے ایک ایسی آگ جو مونگے کی آگ اس سے ہم نے جنوں کو تخلیق کیا پھر دوسری سورج میں کہتا ہے اور جنوں کو ہم نے تخلیق کیا ہے پہلے سے پہلے سے مسام سوراخ والی آگ مسام کہتے ہیں جو مسام ہوتے ہیں مس مسام سوراخ والی آگ مونگے اور اللہ نے جو جن کی تخلیق کی ہے مونگے اور سوراخ والی آگ سے مونگے سے جو آگ لگتی ہے اور سوراخ والی آگ جو اب اس کو میں سمجھاتا ہوں اس کے معنی یہ. مسام سمجھیں جائیں سوراخ والی آگ کے مونگے یہ کہاں ہوتے ہیں گرم سمندر میں پائے جاتے ہیں یہ زیادہ تر سمندر کی سطح کے کم گہرے پانی میں پائے جاتے ہیں اور پانی کے اوپر والے حصے میں ہوتے ہیں اب آپ یہ دیکھیں آگ کس چیز سے لگتی ہے گیس گیس سے لگ گئی لکڑی پہ لگ گئی آگ کارپیٹ کو جلا گئی کاغذ درک کو جلا دیں آپ یہ جو یہ جو مونگے ہیں یہ کہاں پائے جاتے ہیں سمندر کے اوپر والے حصے میں وہاں یہ, یہ اس کو کورولز کہتے ہیں یہ پائے جاتے ہیں اس سے جو آگ لگے گی نا اس سے اللہ نے تخلیق کیا ہے جن کو یہ میں دو جگہ ہے پورے قرآن مجید میں جن کس چیز جن کو کس طرح تخلیق کیا گیا ہے جنوں کو وہ ہوئے تخلیق وہ خلق الجانا میں نار ہم نے جنوں کو تخلیق کیا مونگے کی آگ ایسی آگ جو مونگ سے لگے, مونگے سے لگے یعنی کورل سے لگے و جانا خلق قبل اور ہم نے جنہوں کو تخلیق کیا پہلے سے مین نار سموم اور شموم ہے مسام سراخ یعنی ایسی کورل تو ایک چیز ہے اس سے آگ لگ رہی ہے لیکن جو آگ بھڑک رہی ہے اس سراخ والی آگ ہے یہ اس سے زیادہ میں ایکسپلین نہیں کر سکتا ہوں کہ سراخ والی آگ یعنی سراخ میں سے آگ نکل رہی ہو اور وہ مونگی جو وہ جل رہا ہوں تو یہ دو کو ملا کے اللہ نے کوئی چیزیں بتائیں جیسے تراب کہہ دیا یقین کہہ دیا اس طرح یعنی وہ پائے بھی جا رہے ہیں دنان میں مسام سوراخ والی آگ اس آگ سے تخلیق کیا جن کو جن جو ہے وہ تخلیق کی جو ان کی تخلیق ہے وہ مونگے کی آگ سے یا سوراخ والی آگ بسام کی جلنے کی آگ تو جس طرح ہم کو مٹی سے بنا ہے مٹی نظر آ رہی ہے مٹی دیکھی ہے اٹھا لے اس سے بنے ہوئے آپ مجھے تو نظر نہیں آ رہا اسی طرح وہ آگ جلتی ہے اس اس جلتے ہیں اس سمندر کی سرفیس پہ وہ آگ جلتی ہے اس سے اللہ نے جن کو بنایا کیسے بنایا اللہ جانتا ہے مگر میں بتانے چاہ ہوں اس سے سپیر اپنے آپ کو کیوں سمجھا کہ وہ اس آگ وہ سمجھ رہا تھا فرشتے جس سے بنے میں وہ نار کا اس سے یہ نہیں کہا ہے, یہ کونسی آگ اور میں نے بتا دیا آگ جو ہے ایسی ہے جس میں موسیٰ اسلام ان کے جو اہل تھے وہ اس آگ میں تھے اللہ کہ برکت میں تھے وہ پھر ابراہیم اسلام کو آگ میں اللہ کہ داد جب تو اللہ لگے وہ ٹھنڈی ہو گئی تو آگ کو اپوزٹ مینوں میں قرآن میں یوز کیا ہے اب اپنے پیٹ میں آگ بھر رہے ہیں آپ تو ترجمہ لکھتا ہے تم پیٹ میں آگ بھر رہا آپ کھا رہے ہیں کنزیوم کر رہے ہیں آگ تو وہ کہتا بھی ہے اس نے مجھے ایسے الفاظ آگ لگ گئی اس نے مجھے دو الفاظ کیا کہہ دیئے مجھے آگ لگ گئی है? آگ کہہ رہے ہیں لوگ اور بتاؤں میں آپ کو آگ تو پتا نہیں تھا تو آگ لگی ہوئی اس دن سے کیا کروں میں ہو آگ لگی ہوئی بہت سمجھ میں آگیا گیا آپ کو تھینک یو مطلب کہہ ہی کہہ سکتے ہیں کہ وہ فرشتہ تھا اور اگر اس نے انکار کر کے وہ کافر ہو گیا انکار کر کے وہ ڈھاپ بانے والا جن ہو گیا جن تخلیق جو ہے وہ الگ ہے اور اس نار اس سے جو کہا اس نے اس نار کو رفر کیا ہے کہ جیسے فرشتوں کو اللہ نے بنایا صاحب دوسرا سوال یہ یہ تھا کہ ہے جو آیت بکرا کی اس میں یہ کہ آپ نے کہا کہ اس سے مراد آدمی آدم سے مراد آدمی تو یہاں پہ یہ عزر السلام عزت آدم علیہ السلام مراد نہیں ہے آپ کی نظر نہیں نہیں وہ ہے انہی کی مراد ہے وہ اسی بات کر رہا ہوں اچھا مطلب آدم سے میں ہماری ہماری اصل میں آدا, آدم جو ہے لفظ عربی کا اس کو آدمی کہتے ہیں میرے خیال سے میں یہ ہم لوگ کیا ہے ہم لوگ تو انسان ہیں نا hmm. ہم بنی آدم ہیں میں آدمی کہہ گیا اس کے ترجمے کے اعتبار سے آدم تو عربی کے لفظ ہے نا اس کو ہم <تصف> اردو میں آدمی کر دیا تو میں اس کانٹیکس پہ کہہ گیا میرا مقصد وہ نہیں کہ ہم لوگ ہے آدم آپ سمجھیں <تصف> میں کیا کہنا چاہ رہا ہوں oh. جیسے معاشرے میں جیسے انگریز لوگ بھی آئیڈم نام رکھتے ہیں باہر ملکوں hmm. میں وہ ایڈم ریفر کرتے ہیں اسی نام کو رکھتے ہیں اسے آدم نام رکھ لے اس سے اردو لینگویج یہ آدمی آ گیا آپ بات سمجھیں تو میں نے آدمی کہہ دیا